अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को मई मंथ की जो इस्लामियात की इस्वीटी है यानी छुट्टियों का जो काम है वो एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो स्टूडेंट्स आप लोग गौर से सुने और रफ नोटबुक में अपने साथ निकालें और नोट करते जाएं। अच्छा स्टूडेंट्स, इस्लामियात में आप लोगों का जो छुट्टियों का काम है, इसमें सवाल नंबर 1 जो है तो वो ये है कि सबक नंबर 1 आदाब तिलावत और सबक नमाज जुम्मा व ईदैन। स्टूडेंट्स, इसकी इन असबाक की आप लोगों ने पढ़ाई करनी है और साथ में आप लोगों ने यानी सबक आदाब तिलावत में जो मारूजी सवालात हैं और सबक नमाज जुम्मा व ईदैन में जो मारूजी सवालात हैं, इसे आप लोगों ने इस्लामियात टेस्ट नोटबुक में यानी कापी पर करने हैं। समझ आ रही है? आदाब तिलावत में मारूजी सवालात की तरफ देखिए। किताब के सफ़ा नंबर 4 निकालें। किताब के सफ़ा नंबर 4 पे स्टूडेंट सबक आदाब तिलावत के जो मारूजी सवालात हैं वो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं। देखें, सवाल नंबर 3 से मारूजी सवालात शुरू है। ये मुख्तसर सवालात है और ये मुफस्सिल सवालात है। इसके सवालात जवाबात हमने यानी मुफस्सिल सवालात के जवाबात जो है और मुफस्सिल सवालात के जवाबात जो है हमने वो पहले से लिखे हैं और मारूजी सवालात भी हमने की है। लेकिन स्टूडेंट्स आप लोगों ने टेस्ट नोटबुक रफ नोटबुक में ये करने हैं। ये मारूजी सवालात है, इसी तरह आप लोगों ने ये रफ नोटबुक में लिखने हैं। देखिए फर्स्ट नंबर इसमें किस तरह है, अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक की हिदायत रहनुमाई के लिए भेजे, किसको भेजे हैं? अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजे हैं। फिर सेकंड नंबर की तरफ देखिए, अंबिया अलैहिस्सलाम की तादाद कम व बेश कितनी है? 1,24,000, 1,10,000, 1,14,000, 1,34,000। तो इसमें स्टूडेंट्स जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है? 1,24,000। फिर थर्ड नंबर की तरफ देखिए, अलीफ लाम मीम कुरान पाक की हुरूफ है। इनको पढ़ने से कितनी नेकियां मिलेगी? 20, 30, 40, 50। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो स्टूडेंट्स आप लोगों को नज़र आ रहे हैं। देखें, 30 नेकियां मिलेगी। जब ये स्टूडेंट्स यानी अलीफ ये एक हुरूफ है, लाम एक दूसरा हुरूफ है और मीम तीसरा हुरूफ है। तो स्टूडेंट्स कुरान मजीद के एक हर्फ को जब हम पढ़ते हैं तो हमें 10 नेकियां मिलती है और जब हम 30 हुरूफ पढ़ेंगे तो हमें और जब हम 3 हुरूफ पढ़ेंगे स्टूडेंट्स तो हमें 30 नेकियां मिलेगी। ठीक है, अब नंबर 4 की तरफ देखें। फोर्थ नंबर है, कुरान मजीद की तिलावत के लिए सबसे अहम काम कौन सा है? गौसल, वज़ू, नए कपड़े पहनने चाहिए, खुशबू लगानी चाहिए। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट्स वो ये है, वज़ू। ठीक है, फिर 5 नंबर की तरफ देखिए, तिलावत कुरान से पहले क्या पढ़ना चाहिए? तावुज़ व तस्मिया। ठीक है, ये करेक्ट ऑप्शन है। फिर 4th नंबर सवाल की तरफ देखिए, दर्जज़ील जुमलों में से दुरुस्त और गलत जुमलों की निशानदही करें। फर्स्ट नंबर, अंबिया कराम की तादाद कम व बेश 1,24,000 है, तो ये करेक्ट जुमला है। कुरान मजीद सिर्फ ज़िंदगी के चंद एक शुबों के बारे में मुकम्मल रहनुमाई मुहैया करते हैं, तो ये गलत जुमला है। दुनिया व आखिरत की भलाई के लिए कुरान पाक की तालीमात पर अमल करना ज़रूरी है, ये भी ठीक जुमला है। कुरान मजीद का एक हरफ पढ़ने से एक नेकी मिलती है, गलत, ये गलत जुमला है। कुरान मजीद की तिलावत से पहले वज़ू करना चाहिए, तो ये भी ठीक जुमला है। तो ये स्टूडेंट्स सबक आदाब तिलावत की जो मारूजी सवालात है इसे आप लोगों ने रफ नोटबुक में आप लोगों ने ये करने हैं। अब सबक नमाज जुम्मा व ईदैन के मारूजी सवालात जवाबात की तरफ आ जाएं। स्टूडेंट्स किताब के सफ़ा नंबर 42 पे सबक नमाज जुम्मा व ईदैन के मारूजी सवालात यहाँ से शुरू है। देखें, फर्स्ट नंबर की तरफ देखें, मुसलमानों पर दिन रात में कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ है? तो स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है कि हम दिन रात में कितनी नमाज़ें अदा करते हैं? 5। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो 5 है। सेकेंड नंबर, नमाज जुम्मा किस नमाज की जगह अदा की जाती है? तो इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है वो ज़ोहर है, ज़ोहर की नमाज की जगह अदा की जाती है। थर्ड नंबर की तरफ देखिए, किस दिन को मुसलमानों के लिए ईद उल अज़हा का दिन करार दिया गया? तो 10 ज़िलहज को। स्टूडेंट्स रफ नोटबुक में आप लोगों ने ये मारूजी सवालात जो है इसी तरह लिखने हैं। समझ आ रही हैं? यानी जिस तरह बुक में लिखे हैं इसी तरह आप लोगों ने यानी रफ नोटबुक में ये मारूजी सवालात लिखने हैं। फिर नंबर 4 की तरफ आ जाए। वो कौन सी नमाज है जो जुमात के बगैर अदा नहीं होती? तहज्जुद, जुम्मा, इशराक, चाश। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है जुम्मा। ईद उल फितर किस इस्लामी महीने में मनाई जाती है? तो स्टूडेंट्स ये तो आप लोगों को मालूम है कि रमज़ान का महीना ख़त्म होने के बाद
یکم شوال کو ہم عید الفطر مناتے ہیں۔ تو رمضان کا مہینہ ختم ہونے کے بعد جو اسلامی مہینہ ہے وہ کون سا ہے؟ شوال کا مہینہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر 6 نمبر کی طرف دیکھیں، عید الاضحیٰ کس اسلامی مہینے میں منائی جاتی ہے؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ذی الحج کے مہینے میں ہم مناتے ہیں عید الاضحیٰ کو۔ پھر 7 نمبر کی طرف دیکھیں، عیدین کی نمازیں ہے فرض، واجب، سنت، نفل۔ تو عیدین کی جو نمازیں ہیں وہ واجب ہے۔ پھر 8 نمبر کی طرف دیکھیں، عید الاضحیٰ کس پیغمبر کی قربانی کی یاد میں منائی جاتی ہے؟ تو کس پیغمبر کی قربانی کی یاد میں منائی جاتی ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ اب اس میں خالی جگہ پر جو ہے نماز جمعہ جامع مسجد میں ادا کی جاتی ہے۔ ہفتے کے 7 دنوں میں سب سے افضل جمعے کا دن ہے۔ عیدین سے مراد 2 عیدیں ہیں۔ نماز عید الفطر کی 2 رکعتیں ہوتی ہیں۔ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جاتے ہیں۔ تو یہ اسٹوڈنٹس سبق نماز جمعہ و عیدین میں جو معروضی سوالات ہیں وہ یہ ہیں، تو آپ لوگوں نے اسٹوڈنٹس یہ رب نوٹ بک پہ کرنے ہیں۔ تو یہ تو اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کا تحریری کام تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس زبانی کام ہے۔ زبانی کام میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ پارہ نمبر 3 کی تلاوت روزانہ آپ لوگوں نے کرنی ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ پھر نمبر 2 جو زبانی کام ہے وہ کیا ہے؟ کلمے ہیں، تو پہلے کلمے سے لے کر چھٹے کلمے تک آپ لوگوں نے ماترجمہ زبانی یاد کریں گے، یعنی پہلا کلمہ، دوسرا کلمہ، تیسرا، چوتھا، پانچواں اور چھٹا کلمہ آپ لوگ ترجمے کے ساتھ اسے زبانی یاد کریں گے، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس۔ آپ سوال نمبر 3 زبانی سوال نمبر 3 جو ہے وہ صورتیں ہیں، تو یہ تو بہت زیادہ آسان ہے۔ دیکھیں، آخری 10 صورتیں قرآن مجید سے یاد کریں، یعنی اسٹوڈنٹس قرآن مجید میں پارہ نمبر 30 میں جو آخری 10 صورتیں ہیں آپ لوگوں نے قرآن مجید سے وہ زبانی صرف اس کی عربی یاد کرنی ہے۔ اور یہ بہت آسان کویسچن ہے، کیونکہ اسٹوڈنٹس ماشاءاللہ رمضان کا مہینہ ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ تراویح بھی پڑھتے ہیں پابندی کے ساتھ۔ تو تراویح جب ہم پڑھتے ہیں اسٹوڈنٹس تو ہم آلریڈی اس میں صورتوں کی تلاوت کرتے ہیں، تو 10 صورتیں آپ لوگوں نے قرآن مجید سے آخری 10 صورتیں یاد کرنے ہیں اور نماز میں ان صورتوں کی تلاوت بھی کرنی ہے۔ پھر اچھا، زبانی سوال نمبر 3 کی طرف دیکھیں اسٹوڈنٹس، اسماء الحسنہ یاد کریے۔ اسماء الحسنہ سے مطلب ہے اسٹوڈنٹس یعنی اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام ہیں آپ لوگوں نے وہ یاد کرنے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس یاد کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس آپ لوگ اگر روزانہ 5 نام اللہ تعالیٰ کے 5 نام آپ لوگ یاد کریں گے، صبح کی نماز کے بعد 5 نام آپ لوگ روزانہ یاد کریں گے، سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی جب اسٹوڈنٹس آپ لوگ صبح کے وقت اٹھ جائے، صبح کی نماز جب پڑھتے ہیں تو نماز پڑھنے کے بعد آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے جو 5 نام ہیں وہ یاد کریں گے۔ یعنی اسٹوڈنٹس جب اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں 99 نام ہیں، اس میں سے آپ لوگ روزانہ 5 یاد کریں گے تو بے آسانی کے ساتھ آپ لوگوں کو یہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے یہ آسانی کے ساتھ یاد ہو جائیں گے، سمجھ آ رہی ہے؟ اب سوال نمبر 5 جو ہے یہ تو بہت زیادہ آسان ہے۔ سحری اور افطاری کی دعائیں ماترجمہ یاد کریں۔ تو سحری کی دعا بھی اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کو میں نے سکھائی ہے اور افطاری کی دعا بھی آپ لوگوں کو میں نے سکھائی ہے ماترجمہ، لیکن اسٹوڈنٹس میں دوبارہ آپ لوگوں کو پڑھا رہی ہوں، تو آپ لوگ رف نوٹ بک میں اسے اپنے ساتھ ماترجمہ نوٹ بھی کر لیں۔ اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں، یہ سحری کی دعا ہے ماترجمہ۔ سحری کی دعا اس طرح ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبصوم غد نویت من شہر رمضان۔ کس طرح ہے؟ وبصوم غد نویت من شہر رمضان۔ ترجمہ کس طرح ہے؟ اور میں نے ماہ رمضان سے کل کے روزے کی نیت کی۔ یہ اسٹوڈنٹس سحری کی دعا ہے، یعنی جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو سحری کے وقت ہم یہ دعا پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب افطاری، جب ہم روزہ توڑتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کھولتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی ٹائم یعنی افطاری کے وقت ہم کون سی دعا پڑھتے ہیں؟ وہ یہ ہے: اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ دوبارہ دیکھیں: اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت
وَعَلَىٰ رِزْقِكَ أَفْطَرْتُ، یہ اسٹوڈنٹس افطاری کی دعا ہے۔ اب اس کے ترجمے کی طرف دیکھیں۔ ترجمہ ہے اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا، تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیری دی ہوئی رزق سے روزہ افطار کیا۔ یہ اسٹوڈنٹس افطاری کی دعا تھی ماں ترجمہ۔ تو یہ اسٹوڈنٹس آپ لوگ اپنے ساتھ رب نوٹ بک میں نوٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اسٹوڈنٹس مجھے امید بھی ہے کہ آپ لوگوں کو یہ دونوں یعنی افطاری کی دعا اور سحری کی دعا دونوں دعائیں آپ لوگوں کو یاد ہیں، لیکن پھر بھی اسٹوڈنٹس آپ لوگ اپنے ساتھ رب نوٹ بک میں نوٹ کر لیے دعا ماں ترجمہ۔ اسٹوڈنٹس اسلامیات میں چھٹیوں کا جو کام ہے وہ اتنا ہے، یعنی اس میں صرف آپ لوگوں نے جو 2 اسباق ہیں اس میں آپ لوگوں کا تحریری کام ہے، یعنی سبق آداب تلاوت اور نماز جمعہ و عیدین، یعنی ان اسباق کی آپ لوگوں نے پڑھائی بھی کرنی ہے، اور دونوں اسباق میں جو معروضی سوالات ہیں مشق میں سے، تو اسٹوڈنٹس آپ لوگوں نے اسے رب نوٹ بک میں کرنے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو زبانی کام ہے یہ بھی بہت آسان ہے۔ پارہ نمبر 3 کی تلاوت آپ لوگ کریں گے اور 6 کلمے آپ لوگ ماں ترجمہ یاد کریں گے، ٹھیک ہے، اور آخر اس 10 صورتیں آپ لوگ یہ قرآن مجید سے یاد کریں گے اور نماز میں ان صورتوں کی تلاوت کریں گے۔ اور پھر سوال نمبر 5 زبانی جو ہے وہ کیا ہے، اسماء الحسنہ یاد کریں گے۔ تو میں نے آپ لوگوں کو بتائی کہ آپ لوگ روزانہ 5 نام اللہ تعالیٰ کے یاد کریں گے تو بہت آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ اور پھر سوال نمبر 5 زبانی جو ہے وہ کیا ہے، سحری اور افطاری کی دعائیں ماں ترجمہ یاد کریں۔ تو یہ دونوں دعائیں اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کو یاد ہے، سمجھ آ رہی ہے، کیونکہ 4th کلاس میں بھی آپ لوگوں نے سحری اور افطاری کی جو دعائیں تھے آپ لوگوں نے ماں ترجمہ یاد کی ہے۔ اور ماشاءاللہ رمضان کا مہینہ بھی ہے اور آپ لوگ روزے بھی رکھتے ہوں گے، تو آپ لوگ جب روزہ رکھتے ہیں تو روزہ رکھنے سے پہلے بھی آپ لوگ نیت رکھتے ہیں، اور جب اس کی جو دعا ہے سحری کی جو دعا ہے وہ آپ لوگ پڑھتے ہیں، تو سحری اور افطاری کی جو دعائیں ہے وہ آپ لوگوں ماں ترجمہ یاد کریں گے۔ تو اسٹوڈنٹس اسلامیات میں چھٹیوں کا کام جو ہے وہ اتنا ہے۔